अस्सलाम अलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं होम टीवी न्यूज बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। बानी पीटीआई की दाएं आंख की बिनाई सिर्फ 15% रह गई। फ्रेंड ऑफ कोर्ट बैरिस्टर सलमान सफदर की सुप्रीम कोर्ट में जमा कराई गई रिपोर्ट सामने आ गई। बानी पीटीआई की आंख का जाती मुआलिज से फौरी मुआयने का मुतालबा। कहा, बानी पीटीआई के मुताबिक अक्टूबर तक दोनों आंखों की बिनाई ठीक थी, उसके बाद धुंधला नजर आने लगा। जेल सुपरिटेंडेंट को बारहा इतला दी लेकिन किसी ने संजीदा ना लिया। आई ड्रॉप देते रहे। एक दिन दाएं आंख की बिनाई मुकम्मल खत्म हो गई। फिम्स के डॉक्टर ने आंख में खून के लोथड़े की तशखीस की। गर्मियों में 3 बार फूड पॉइजनिंग हुई। 2 साल से दांतों का मुआयना नहीं कराया गया। बानी पीटीआई के मुताबिक सर्दियों में एक छोटा हीटर मिला, गर्मियों में एक कूल बॉक्स मुहैया किया गया जो हमेशा मौसर नहीं होता। महदूद वर्जिश के आलात और खुली जगह दस्तयाब है। सुप्रीम कोर्ट ने बानी पीटीआई का 16 फरवरी से पहले आंख का मुआयना कराने का हुक्म दे दिया। फैमिली मेंबर की मौजूदगी में मेडिकल कराने की इस्तदा मुस्तरद। बानी पीटीआई की बच्चों से फोन पर बात कराने की भी हिदायत कर दी। बानी पीटीआई की जेल में हालत और फराहम करदा सहूलतों से मुताल्लिक केस की समाअत बैरिस्टर सलमान सफदर ने सुप्रीम कोर्ट में रिपोर्ट पढ़कर सुनाई। बानी पीटीआई ने जेल में हिफाजती इक़दामात और खाने पीने की सहूलतों पर इत्मीनान का इजहार किया। हुकूमत ने अदालती हुक्म पर अमल दरामद की यकीन दहानी करा दी। अटॉर्नी जनरल ने यह भी यकीन दिलाया कि डॉक्टर्स कहेंगे तो किताबें भी फराहम कर दी जाएंगी। सलमान सफदर ने अदालत को बताया, मुझे 100 से ज़ायद फ़ोन कॉल्स और मैसेजेस आए लेकिन किसी को कुछ नहीं बताया। ये रिपोर्ट अदालत की अमानत है, यहाँ तक कि अपनी बीवी को भी कुछ नहीं बताया। मियां वाली पंजाब के नक्शे पे तो दूर हो सकता है लेकिन नवाज शरीफ और मरियम नवाज के दिल के नक्शे पे वो दूर नहीं है। किसी शहर से की खिदमत करने के लिए उस शहर से ताल्लुक होना जरूरी नहीं। मेरी पैदाइश मियां वाली की नहीं है लेकिन मेरा दिल मियां वाली में है। मेरी पैदाइश मियां वाली की नहीं लेकिन मेरा दिल मियां वाली में है। अब आपको किसी दूसरे शहर का मोहताज नहीं होना पड़ेगा। आज मैं मियां वाली के लिए मेडिकल कॉलेज का तोहफा लेकर आई हूँ। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज का जलसे से खिताब। कहा, वो दिन चले गए जब आपसे वोट लेकर कोई पूछता नहीं था। मियां वाली ने 4 साल पंजाब पर हुकूमत की लेकिन एक भी तरक्की का निशान नजर नहीं आया। पंजाब माओं, बहनों और बेटियों के लिए महफूज सूबा है। अब पंजाब पुलिस किसी को ओए कहकर नहीं, साहब या सर कहकर बुलाती है। वजीर आजम गजा बोर्ड ऑफ पीस के इजलास में शिरकत करेंगे। नायब वजीर आजम इसहाक डार भी उनके हमरा होंगे। तर्जुमान दफ्तर खारजा ताहिर हुसैन इंदराबी की मीडिया ब्रीफिंग। कहा, सिफारतकारी झड़पों और जंग में भी जारी रहती है। हम अफगान सरजमीन का पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं चाहते। अफगान हुकूमत को तस्लीम करने पर ईरान के फैसले का इल्म नहीं। किसी भी मुल्क का अपना फैसला होता है कि वो किसी मुल्क को तस्लीम करे या नहीं। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी से अमरीकी महकमा खारजा के मुआविन वजीर की मुलाकात। इस्लामाबाद और कोयटा में दहशतगर्द हमलों की मजम्मत की। मुतासरीन से ताज़ियत का इजहार किया। मोहसिन नकवी ने कहा, दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में आलमी ताउन नागुज़ीर है। अमरीका के साथ ताल्लुकात कलीदी हैसियत रखते हैं। माइनिंग, मिनरल्स और तवानाई शोबों में अमरीकी सरमायाकारी का खैर मकदम करते हैं। सरमायाकारों को पाकिस्तान में महफूज माहौल फराहम किया जाएगा। अमरीकी मुआविन वजीर ने कहा, हमेशा पाकिस्तान से ताल्लुकात को अहमियत की निगाह से देखता है। सुप्रीम कोर्ट ने बानी पीटीआई के खिलाफ तोशाखाना फौजदारी केस के ट्रायल पर फैसला महफूज कर लिया। चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया, अब तो ट्रायल का फैसला भी आ चुका, इसके खिलाफ अपीलें ज़ेर इल्तिवा हैं। ऐसी सूरत में क्या ये मुकदमा गैर मौसर नहीं हो चुका? वकील लतीफ खोसा ने कहा, आम मुकदमा होता तो मैं गैर मौसर होने का कहता। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, अगर मुकदमे की कानूनी हैसियत पर हुक्म दें तो ये फरीकैन को मुतासर करेगा। एपेलेट कोर्ट का किरदार अदा नहीं करेंगे। आज की समाअत के हुक्म के बाद में जारी करेंगे। मुनासिब ऑर्डर करेंगे। ट्रायल कोर्ट ने बानी पीटीआई को तोशाखाना केस में 3 साल कैद की सजा सुनाई थी। जिसकी सरपरस्ती पंजाब की जाली हुकूमत कर रही थी, उन्होंने इमरान खान साहब के उनकी आंख के साथ तिबी दहशतगर्दी की। जानबूझकर इस तरह किया गया है और ये इंतहाई तशवीशनाक है। अब्दुल गफूर अंजुम को हम कानून के कटहरे में लाएंगे। पंजाब हुकूमत ने बानी पीटीआई के साथ तिब्बी दहशतगर्दी की। आंख का मसला संगीन हद तक ले जाया गया। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी कहते हैं, जेल सुपरिटेंडेंट अब्दुल गफूर अंजुम को कानून के कटहरे में लाएंगे। सलमान अकरम राजा ने कहा, बानी पीटीआई के खिलाफ जो कुछ हुआ वो जुर्म है। फौरी माहिर डॉक्टर से मुकम्मल मुआयना कराया जाए। अलीमा खानम कहती हैं, जेल इंतजामिया को मालूम था कि बानी पीटीआई की तबीयत खराब है। जानबूझकर इंतजार किया गया कि बीनाई चली जाए। बहुत तमाशा हो गया।
ہمیں انصاف دیا جائے۔ سابق آرمی چیف جنرل ریٹائرڈ قمر باجوہ کو رہائش گاہ پر گرنے کی وجہ سے چوٹ آئی۔ ISPR کے مطابق سابق آرمی چیف جنرل ریٹائرڈ قمر جاوید باجوہ اس وقت CMH میں زیر علاج ہے۔ نفرت انگیز تقاریر اور گمراہ کن معلومات کا مؤثر سدباب ضروری ہے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کا تشدد پر مبنی انتہا پسندی کی روک تھام کے عالمی دن پر پیغام۔ کہا، پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں بھاری قربانیاں دی ہیں۔ کشمیر اور فلسطین میں انسانی حقوق کی صورتحال پر تشویش ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا، کشمیر اور فلسطین کے منصفانہ اور پرامن حل کے لیے مؤثر اقدامات کیے جائیں۔ انتہا پسندی امن و استحکام کے لیے سنگین خطرہ ہے۔ نوجوانوں کو تعلیم اور مواقع فراہم کرنا ناگزیر ہے۔ Across our region, millions of families continue to face growing challenges driven by climate change. Shelter is a basic right. When women have safe homes, access to assets and financial inclusion, the benefits extend well beyond the household. خطے میں لاکھوں خاندان موسمیاتی تبدیلی اور سماجی چیلنجز سے متاثر ہیں۔ خاتون اول آصفہ بھٹو زرداری کا ایشیا پیسیفک شیلٹر اینڈ سیٹلمنٹس فورم سے خطاب۔ کہا، محفوظ رہائش کے فوائد خاص طور پر خواتین اور بچوں تک پہنچنا ضروری ہے۔ 2022 میں دنیا کا سب سے بڑا ماحولیاتی ہاؤسنگ منصوبہ سندھ پیپلز ہاؤسنگ فار فلڈ افیکٹیز پروگرام شروع کیا۔ 1,50,00,000 سے زائد لوگوں کو براہ راست فائدہ پہنچ رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا، 21 لاکھ مکانات کی تعمیر نو کے لیے $2 ارب کی ضرورت تھی۔ عالمی بینک، ایشیائی اور اسلامی ترقیاتی بینک کے تعاون سے اب تک 8 لاکھ مکانات تعمیر کر چکے۔ محکمہ موسمیات نے کراچی میں رمضان المبارک کے آغاز میں بارش کی نوید سنا دی۔ ڈیپٹی ڈائریکٹر کا کہنا ہے، رمضان کے آغاز پر مغربی ہواؤں کا نیا سلسلہ ملک میں داخل ہوگا۔ سسٹم کے زیر اثر کراچی میں بارش کا امکان ہے۔ ابتدائی 20 روزوں میں موسم معتدل رہے گا۔ رمضان کے آخری ایام میں گرمی کی شدت میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ کراچی کے علاقے پاپوش میں فائرنگ سے خاتون قتل۔ پولیس نے فائرنگ کرنے والے سیکیورٹی گارڈ کو حراست میں لے لیا۔ پولیس کا کہنا ہے، سیکیورٹی گارڈ نے بتایا خاتون اسے کچھ دنوں سے بلیک میل کر رہی تھی۔ خاتون کے پاس اس کی کوئی ویڈیو تھی، غلطی سے گولی چل گئی۔ اسرائیلی وزیر اعظم نے باضابطہ طور پر ٹرمپ کے غزہ بورڈ آف پیس میں شمولیت اختیار کر لی۔ نیتن یاہو نے واشنگٹن میں امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کے ساتھ دستاویز پر دستخط کیے۔ امریکی صدر سے اسرائیلی وزیر اعظم کی وائٹ ہاؤس میں ملاقات۔ ٹرمپ نے کہا، امید ہے مذاکرات کے لیے ایران اپنے رویے میں تبدیلی لے کر آئے گا۔ نیتن یاہو کو بتا دیا، اگر معاہدہ ممکن ہوا تو یہی ہماری ترجیح ہوگی، معاہدہ ممکن نہ ہو سکا تو پھر نتائج کا انتظار کرنا ہوگا۔ بابری مسجد دوبارہ بننے نہیں دیں گے، بی جے پی کی مسلم دشمنی ایک بار پھر آیا۔ وزیر اعلیٰ اتر پردیش یوگی آدتیہ ناتھ نے اشتعال انگیز بیان میں کہا، بابری مسجد قیامت تک دوبارہ نہیں بننے دیں گے۔ ہم نے بابری مسجد کی جگہ رام مندر بنانے کا وعدہ پورا کیا۔ 1992 میں تاریخی بابری مسجد کی شہادت پر فسادات کے دوران ہزاروں مسلمان شہید اور زخمی ہوئے تھے۔ جنزی تحریک کے بعد بنگلہ دیش میں پہلا الیکشن اور ریفرینڈم، عوام کا زبردست جوش و خروش۔ 299 نشستوں پر 1981 امیدوار مد مقابل۔ BNP الائنس اور جماعت اسلامی اتحاد میں کانٹے کا مقابلہ متوقع۔ پولنگ اسٹیشنز کے باہر قطاریں، ووٹنگ کا وقت ختم ہونے میں کچھ ہی دیر باقی۔ ڈھاکہ میں BNP کے حامیوں کا طلبہ تحریک کے امیدوار پر حملہ۔ ٹھاکر گاؤں میں BNP کے نشان پر ٹھپے لگے بیلٹ پیپرز پائے گئے۔ نوجوان ووٹرز کا کہنا ہے، ہم ملک میں مضبوط آئین اور اصلاحات چاہتے ہیں۔ چیف الیکشن کمشنر بنگلہ دیش MM ناصر الدین نے پولنگ کو غیر جانبدار اور شفاف قرار دیا۔ It is the youth who actually spearheaded the movement which finally resulted in the fall of Sheikh Hasina's regime after 16 years of autocracy. Today, Bangladeshis go to the vote. 1/5 or 1/4 of the electorate are actually younger people, so they will determine the future. شیخ حسینہ کے دور کا خاتمہ نوجوانوں کی تحریک کا نتیجہ ہے۔ ملک کا مستقبل نوجوانوں کے ہاتھ میں ہے۔ چیف ایڈوائزر بنگلہ دیش کے معاون خصوصی ڈاکٹر علی ریاض کہتے ہیں، بھارتی اسٹیبلشمنٹ شیخ حسینہ کی حمایتی ہے اور انہیں پناہ دے رکھی ہے۔ بھارتی میڈیا جھوٹی خبریں پھیلانے میں پیش ہے۔ بھارت کو سمجھنا ہوگا، عزت اور برابری کے ساتھ تعلقات ہی سب کے مفاد میں ہیں۔ توانائی US لغاری نے بجلی مہنگی ہونے کی نوید سنا دی۔ قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا، عام صارفین کی بجلی $2.50 مہنگی ہو رہی ہے۔ پاکستان میں 22,000 میگا واٹ بجلی پیدا ہو رہی ہے۔ نیپرا ریگولیشن سے صرف 7,000 نیٹ میٹرنگ والوں پر اثر ہوگا، باقی 14,000 سولر صارفین کا اس سے کوئی تعلق نہیں۔
اگر نیٹ میٹرنگ والوں کا منافع 50% سے کم ہو کر 37% ہو رہا ہے تو اس میں کس کا نقصان ہے؟ سندھ کا عمران خان تسوری سے یو اے ای کے وفد کی ملاقات، دو طرفہ تعلقات، تجارت اور سرمایہ کاری پر تبادلہ خیال۔ گورنر سندھ نے کہا پاکستان اور یو اے ای کے تعلقات مزید مستحکم ہو رہے ہیں۔ وفد نے کہا گورنر انیشیٹو کے تحت آئی ٹی کے جدید کورسز کی مفت تعلیم قابل تحسین اقدام ہے۔ یو اے ای کونسل جنرل بھی ملاقات میں موجود تھے۔ That's close, it's out, the finger. Now this should be taken. This should be taken. He was never in control. Yes, a fairly simple chance. T20 ورلڈ کپ میں سری لنکا نے عمان کو 105 رن سے شکست دے دی۔ عمان کی ٹیم 226 رنز کے تعاقب میں 9 وکٹ پر 120 رنز ہی بنا سکی۔ آج کے دوسرے میچ میں نیپال کی اٹلی کے خلاف بیٹنگ جاری، تیسرے میچ میں بھارت اور نمیبیا کی ٹیمیں مد مقابل آئیں گی۔ راولپور میں چولستان جیپ ریلی کا میلہ سج گیا، 155 ڈرائیورز کوالیفائنگ راؤنڈ میں شریک۔ پریپیئرڈ کیٹیگری کی ریس کا پہلا مرحلہ کل ہوگا، 14 فروری کو اسٹاک اور خواتین کی ریس، 15 فروری کو پریپیئرڈ کیٹیگری کا حتمی مقابلہ ہوگا۔ معروف نعت خواں تابندہ لاری انتقال کر گئیں، کچھ دنوں سے عارضہ قلب میں مبتلا تھیں۔ نماز جنازہ بعد نماز عشاء فاروق اعظم مسجد نارتھ ناظم آباد میں ادا کی جائے گی، تدفین سخی حسن قبرستان میں ہوگی۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے ہوم ٹی وی نیوز۔